فرمانے امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ، کردار کی اصلاح میں 12 روزہ مدنی کورس سب پر حاوی ہے۔ 12 روزہ مدنی کورس 19 مارچ 2015 بروز جمعرات سے فیضان مدینہ اسلام آباد G11 اور 20 مارچ 2015 بروز جمعہ سے فیضان مدینہ مدینۃ الاولیاء ملتان شریف میں شروع ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل اس کورس میں ذمہ داران اسلامی بھائیوں کو مدنی انعامات کی خوب خوب تربیت دی جائے گی۔ ذمہ داران اسلامی بھائیوں سے اس کورس میں بھرپور شرکت کی مدنی التجا ہے۔ کورس کرنے کے خواہش مند اسلامی بھائی ایک دن پہلے نماز عصر متعلقہ فیضان مدینہ میں ادا فرمائیں۔ مدنی کورس کی خصوصیات اور مزید معلومات کے لیے ان نمبرز پر رابطہ فرمائیں: 03129402325، 03151112120۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔